अच्छा साहब ये बताइएगा सिर्फ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट इलाकों का चंद इलाकों में काम तो कर रही होगी, लेकिन जो इलाके हैं, मैं अगर बात करूँ लांडी, मलेर, कोरंगी, औरंगी, लियारी की, तो यहाँ पर कचरा उठाने का जो निज़ाम है वो इंतहाई कमज़ोर है, बल्कि मैं कहूँगा कि नाकिस है। शहरियों का जो अपने घर का कचरा होता है वो गलियों में फेंक देते हैं और बहुत बुरी सूरत हाल होती है। ताफुन ज़्यादा इलाके होते हैं, यकीन जाने कि बाहर के लोग इन इलाकों में जा नहीं सकते। आप कॉल करेंगे, 10 दफ़ा कॉल करेंगे तो तीसरे दिन बंद आता है और गली साफ करके चले जाते हैं। तो शाह साहब ये बताइएगा कि जी गरीब इलाकों के लोग देखिए वो इलाके जो है नहीं बिल्कुल नहीं, वो सब हमारे लिए बहुत मोहतरम है और हमारा फ़र्ज़ है। और जहाँ जहाँ इस तरह की शिकायतें पहले भी आई हैं वहाँ पे एक्शन हुआ है और वहाँ पे कुछ बेहतरी है। जो इलाके आप बता रहे हैं उसके बड़ा पोर्शन तो साफ़ सुथरा रहता है। मैं ख़ुद अभी कोरंगी जा रहा हूँ, उससे पहले भी मैं गया था, फिर इस तरह दीगर जगहों पे भी जाते हैं। लेकिन कुछ इलाकों में आप वाली बात बिल्कुल ठीक है, इश्यूज़ हैं। इसीलिए मैंने कहा कि हमने ये आज मीटिंग की और मेयर साहब भी थे, वो ख़ुद भी करेंगे और एक मैकेनिज़्म बना रहे हैं जिसका मुझे नज़र आया कि उसकी कमी थी। वो मैकेनिज़्म क्या है कि सॉलिड वेस्ट और ज़ाहिर है KMC मेयर साहब और फिर जो हमारे टाउन कॉरपोरेशन के चेयरमैन हैं और इवन UCs के जो चेयरमैन हैं, तो अब उनका आपस में एक मैकेनिज़्म बना रहे हैं ताकि लोगों को जो है ये फैसिलिटेट कर सकें। हमारे आपस में लाख इख्तलाफ सही, पॉलिटिकल डिफरेंसेस अपनी जगह पे, लेकिन जो खिदमत है लोगों की उसमें हम सबको काम करना है। तो ये जो एक कमी कह लें, एक फ्लॉ कह लें, या जो एक ये वाला है सिलसिला, इसको अभी ख़त्म कर रहे हैं ताकि सब मिलकर काम करें और बेहतर जो है सूरत हाल निकले। ई-चालान के हवाले से जो जुर्माने हैं उसको कम करने की तजवीज़ है सिंध गवर्नमेंट के कुछ जगह, और दूसरा ये कि ये कराची के अलावा भी दीगर शहरों में एक्सटेंड हो रहा है या सिर्फ कराची के अंदर है? जी बिल्कुल, हर जगह पे जहाँ पे भी इस तरह के इश्यूज़ हैं वहाँ पे ये होना चाहिए। और कराची में कराची वालों के लिए ही ई-चालान हो रहा है ताकि सब थोड़ा सा बेहतर चल सकें। आप देखें हम सब ने बेल्ट बांधने शुरू कर दी हैं, सिग्नल्स पे रुकना शुरू कर दिया है और वायोलेशंस को कम करना शुरू कर दिया है ताकि ई-चालान से बचा जाए। और आपके ये भी इल्म में है कि जो पहला चालान है ई-चालान, वो एक वार्निंग ही है, वो किसी से पैसे नहीं भराए जा रहे। हाँ, अगर वो आदी मुजरम है और उसने फिर दोबारा भी कोई वायोलेशन की है तो फिर तो उसको डबल चालान होगा। तो देखें ये किस लिए किया है, पहले बहुत सारे करके देख लिया। इसलिए मेरी सिर्फ गुजारिश ये है कि ज़रूर ये लगता है कि ये ज़्यादा चालान है, लेकिन अगर आप दीगर जगहों पे देखेंगे तो ये चालानों की इससे बहुत ज़्यादा हैं। और वहाँ पे इसी वजह से अमल हो रहा है कवानीन पर कि चालान जो हैं उनके ज़्यादा हैं। यहाँ पे एक इशू आप ज़रूर कह सकते हैं कि आप मिसाल दीगर मुल्कों की देते हैं लेकिन आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं है। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाया जा रहा है, लेकिन एक्सीडेंट को रुकवाना, लोगों की जानों को बचाना और कवानीन पे अमल करना जो है वो इसको उससे ना मिलाया जाए। और अगर कहीं पे वाकई कोई रोड एक पूरा बंद है, खुदा हुआ है, और दूसरे रोड पे आमने सामने आ रहे हैं या कोई ट्रैफिक की वायोलेशन है, तो वहाँ पे किसी को चालान नहीं दिया जा रहा। ये कर रहा है एक बात कर पीपल्स पार्टी के ने एतराज न हो जाने खपे छा तव्हां सम्झो था पीपल्स पार्टी इन तरमीम में फेवर करे? जी आप भी कर लें। जी बेटा, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड है जिसका कल तबादला हुआ है, जी वापस चले गए वापस। फिर आपकी एक पिक्चर वायरल हुई है मुनव्वर मल्ला से, जो कि जिसने इसको काफी मुतनाज़ा बना के रखा है। एंटी करप्शन की केस हुए थे, फिर सेक्रेटरी जो लोकल गवर्नमेंट के थे उन्होंने इनको डिसमिस कर दिया, हटा दिया। अब आपकी पिक्चर इनके साथ वायरल हुई है, इसका मतलब ये है कि मामला तय हो गए। अब एक तो ये है कि क्या इनको दोबारा से बहाल तो उसकी उसकी सिफारिश करके उसको ला रहे हो वापस, या मैं उस पर करूँ कि भाई ये खामखा की बात कर? बेटा वो बहाल हुआ है और टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में किसी में बैठा हुआ है, वो अपना काम कर रहा है, ठीक है। और ज़मीर अब्बासी इस वक्त PD है एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट का, और ये जो जगह है ये उसके लिए बहुत कम है। अगर वो आए तो मैं उसको वेलकम करूँगा, लेकिन वो आएगा नहीं, ठीक है। दूसरी बात आपने की 140A,
اور اس کی دوسری چیزوں کے لیے. دیکھیں اس وقت پورے پاکستان میں اگر کہیں پہ کوئی با اختیار لوکل گورنمنٹس ہیں تو وہ سندھ میں ہیں. ان کو مزید اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے, ان کو با اختیار کیا جا رہا ہے. اور جو ہمارے دوست اس بات کو دیکھیں, یہ صرف اور صرف جو ہے ایک شوشہ کہہ لیں. اگر اتنے ہی ان کو لوکل گورنمنٹ کا وہ تھا تو آپ کے علم میں ہیں کیسز میں بھی گئے ہوئے تھے, سارا دن کہتے بھی رہتے تھے, الیکشن میں حصہ کیوں نہیں لیا, کیوں نہیں آئے الیکشنز میں؟ جیسا بھی نظام تھا اس میں کیوں راہ فرار اختیار کی؟ اب بھی سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے زیادہ سے زیادہ اختیارات دیے ہوئے ہیں قوانین میں بھی, لیکن ان قوانین کو مزید بہتر کیا جا رہا ہے تاکہ یہ جو اس وقت کے لوگ ہیں یہ بھی با اختیار ہو کر لوگوں کی خدمت کریں, اور آئندہ آنے والے بھی جس کو بھی یہ مینڈیٹ ملتا ہے وہ مزید با اختیار ہوں. اور پھر وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی پی ایف سی نہیں بنا ہوا. لاسٹ ٹینیور میں جب میں منسٹر تھا تو 2023 میں جولائی میں ہم نے پی ایف سی یہاں پہ بنایا, سندھ گورنمنٹ نے, سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب نے, اور پھر اس پہ میٹنگز بھی ہوئیں, اور اب دوبارہ اس دفعہ بھی ابھی میٹنگ رکھی ہے اور ان پر کام ہو رہا ہے. کیا بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ صرف ایک چیز کو خواہ کا ایشو بنانا, اور جو 140A یا جس طرح کی سلسلہ وہ مانگ رہے ہیں وہ کون سا ٹائم مانگ رہے ہیں؟ میں خود 2 ٹینیور ناظم رہا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ کے, اور وہ اس وقت کا وہ 140A کی بات یا جو ڈائریکٹ فیڈرل سے جو چیزیں تھیں یا جو قوانین بنائے گئے تھے وہ کب بنائے گئے تھے؟ وہ تب بنائے گئے تھے جب اسمبلیاں نہیں تھیں, جب نہ نیشنل اسمبلی تھی نہ پروونشل اسمبلی تھی. اس وقت یہ اختیارات بنا کے, اور پھر اس کا کیا ہوا آپ کے علم میں ہے کہ یہاں پہ یہ جو بہت ساری ایسے ایشوز ہیں جب با اختیار بنایا گیا تو کچھ لوگوں نے اس کا مس یوز کیا. یہ جتنے ہم کراچی کیوں ڈوبتا رہا ہے؟ کراچی اس وجہ سے ڈوبتا رہا ہے کہ وہ جو نالے تھے وہ جہاں پہ یہ پانی نے نکلنا تھا یا دیگر چیزیں تھیں وہ الاٹ کر دی گئی تھی, اور جب بھی آ کر گورنمنٹ کوئی ایکشن لینے جاتی تھی تو اسٹے آ جاتے تھے. لاسٹ ٹائم جو ایکشن ہوا اور وہ ان کو صاف کیا گیا, وہ ساری چیزیں بہتر کی گئیں کہ جب سپریم کورٹ نے پراپر طریقے سے اس میں سپورٹ کی, اور کسی کو بھی اسٹے جو بھی تھے انہوں نے سب کے ختم کر دیے, تو آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ کام بھی ہوا. تو یہ کچھ اختیارات ضرور ہونے چاہیے, لیکن اس طرح کے اختیارات نہ ہوں کہ ایک تو وہ صوبائی جو ایک حیثیت ہے اس کو کمپرومائز کرنا پڑے, یا ہر صوبے کا اپنا سسٹم ہے. میرے صرف ریکویسٹ یہ ہے کہ بہت سارے چیمپئن بنتے ہیں. اب وہ ہمارے جو دوست ہیں پی ٹی آئی والے وہ بھی بڑا بولنا شروع کر دیتے ہیں. آپ سب کو یاد ہے کہ پنجاب میں جو الیکشنز ہوئے تھے, جو میئر تھے, جو چیئرمین تھے, جو الیکٹڈ لوگ تھے, ان کے 2.5 سال ابھی رہتے تھے, ان سب کا ہی نظام ختم کر کے وہاں پہ ایڈمنسٹریٹر لگا دیے تھے. تو یہ صرف باتیں ہوتی ہیں, پولیٹیکل سٹینڈز ہوتے ہیں, ایشوز بنائے جاتے ہیں, اور کچھ نہیں. ہم یہاں پہ مکمل طور پر ان لوکل کونسلز کو با اختیار کر رہے ہیں, اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خصوصی ہدایات دی ہیں سی ایم صاحب کو بھی اور مجھے بھی کہ اور قوانین بنائیں تاکہ یہ لوگ با اختیار ہوں. شاہ صاحب یہ بتا دیں کہ کراچی کے اندر ایک بڑا معاملہ جو ہے سر اٹھا چکا ہے, جو تاجر جو پریشان ہیں, شو روم پر فائرنگ ہوئی, بہت سارے لوگ جو ہے اس حوالے سے شکایت کرتے دکھائی دے رہے ہیں. حکومت کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں حکومت اپنا کام کر رہی ہے, اور چیف منسٹر صاحب نے نوٹس لیا ہے. ہمارے جو منسٹر ہیں لا کے اور انٹیریئر کے ضیاء النجار صاحب, انہوں نے میٹنگ کی ہے. ہمارے آئی جی صاحب, پولیس چیف, انہوں نے اس پہ بہت زیادہ ایکشن لیا. لیکن آپ کو میں عرض کروں, بالکل ایک بھی جو کرائم ہے نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ سب تو کراچی والے ہیں, آپ کے علم میں ہے کہ یہاں پہ پہلے کس طرح کا سلسلہ تھا. اب اس میں بہت بہتری آئی ہے, اس کو مزید بہتر کر رہے ہیں, اور سیف سٹی بھی ایک حد تک اپنا کام
کر رہا ہے اور اس میں بہت ساری اچیومنٹس بھی ہوئی ہیں, بہت سارے لوگوں کو پکڑا بھی گیا ہے. دوسرا یہ جو اس طرح کے کرائم ہوتے ہیں, اسٹریٹ کرائم ہے, دیگر کرائم ہے, اس میں بہت سارے لیکوناز تھے کہ کئی دفعہ پکڑتے تھے, پھر وہ ضمانتوں پہ یا کیس کی وجہ سے واپس آ جاتے تھے. اب تو نیا قانون بھی ہم نے بنایا ہے کہ اس طرح کے جو عادی لوگ ہیں, جو کرمنل ہیں, ہیبیچول کرمنل ہیں, ان کے لیے وہ بنا رہے ہیں چپ جو ان کو لگائیں گے تاکہ ان کی جو بھی سلسلہ ہے وہ ٹریک کیا جا سکے. تو ابھی قوانین کو بہتر بنا رہے ہیں اور انشاءاللہ پوری کوشش ہے کہ ایک بھی جو کرائم ہے وہ یہاں پہ نہ ہو.